میں ایک حمد پاک کا ایک مطلع اور کچھ شعر اور پڑھتا ہوں, سنیے محبت کے ساتھ. ذرا ایک بار کہہ دیں سبحان اللہ, اور ایک بار کہہ دیں سبحان اللہ, اور محبت کے ساتھ کہہ دیں سبحان اللہ. سنیے گا اور میرے ساتھ آپ پڑھ لیجئے گا انشاءاللہ. ہمارا پڑھنا, آپ کا سننا, آپ کا بھی پڑھنا مولا قبول فرما لیا تو انشاءاللہ بیڑا پار ہو جائے گا. میں حاضر کرتا ہوں, سنیے گا محبت کے ساتھ. وہ مطلع یہ ہے کہ یہ زمین جب نہ تھی, یہ جہاں جب نہ تھا. سنیے گا یہ زمین جب نہ تھی, یہ جہاں جب نہ تھا. یہ زمین جب نہ تھی, یہ جہاں جب نہ تھا. چاند سورج نہ تھے, آسمان جب نہ تھا. چاند سورج نہ تھے, آسمان جب نہ تھا. چاند سورج نہ تھے, آسمان جب نہ تھا. راز حق پہ کسی پر آیا جب نہ تھا. راز حق پہ کسی پر آیا جب نہ تھا. راز حق پہ کسی پر آیا جب نہ تھا. کچھ نہ تھا جب جہاں پہ, کچھ نہ تھا جب جہاں پہ, کچھ نہ تھا جب جہاں پہ. تو ہی تو اللہ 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 اللہ. پڑھیے میرے ساتھ, پڑھ لیجیے اللہ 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 اللہ. پہنچے معراج میں عرش تک مصطفیٰ, پہنچے میرا جمع عرش تک مصطفیٰ. جب نہ معبود بندے میں پردہ رہا, جب نہ معبود بندے میں پردہ رہا. تب ملائک نے حضرت سے جھک کر کہا, تب ملائک نے حضرت سے جھک کر کہا, تب ملائک نے حضرت سے جھک کر کہا. سارے مخلوق میں ہاں, سارے مخلوق میں ہاں, سارے مخلوق میں حق نما تو ہی تو اللہ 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 اللہ. پھر کبھی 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 آیا تو انشاءاللہ وہ کلام پڑھا جائے گا, آپ سنیں گے وہ کلام.